أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم students. امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. ہم نے لیسن نمبر 2 حروف مرکبات سٹارٹ کیے ہوئے تھے, یہاں تک ہم پڑھ چکے تھے. آج ہم نیکسٹ لیسن سٹارٹ کریں گے. سو لیٹس سٹارٹ ٹو ریڈ اٹ. لام کیف فا کیف قاف کیف کیف واو ہ واو میم واو با یا نون یا تا یا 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 واو حمزہ یا حمزہ با تا نون تا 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 یا تا عین تا فا ذا با لام با با ها میم با عین دال عین با دال ها میم دال ها لام كاف يا ها با ها تا فا سا ميم نون ها سين نون فا همزة تا سين خا تا. آج کا لیسن یہیں تک ہے. جہاں تک آپ نے اچھے سے یاد کرنا ہے, الفاظ کو مہرر سے ادا کرنے کی کوشش کرنی ہے. اگر کوئی پرابلم ہوئی تو آپ ڈسکس کر سکتے ہیں, اور انشاءاللہ نیکسٹ ہمارا سبق نمبر 2 نیکسٹ لیکچر میں کور ہو جائے گا, کمپلیٹ ہو جائے گا. ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.